السلام علیکم دوستو، میں ہوں عرفان اور آپ دیکھ رہے ہیں عرفان لرننگ ہب۔ آج کے سبق میں ہم سیکھیں گے کہ فارسی میں کسی سے کیسے سلام کیا جاتا ہے اور اپنا تعارف کیسے کروایا جاتا ہے۔ آج جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ بہت دنوں کے بعد میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ رمضان کی وجہ سے میں ویڈیوز اپلوڈ نہیں کر سکا، اس کے لیے میں آپ سب سے معذرت خواہ ہوں۔ لیکن آج سے پھر ہم نے شروع کیا ہے، کیونکہ ابھی ہم گرامر ہی پڑھ رہے ہیں، تو اس لیے آج کا جو ٹاپک ہے وہ بالکل الگ ہے گرامر سے۔ اس میں ہم سیکھیں گے کہ فارسی میں بات چیت کیسے شروع کریں۔ سلام اور تعارف کا یہ آسان طریقہ ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اور بھی اہم جملے دیے گئے ہوں گے کہ جو روزمرہ میں استعمال ہونے والے جملے ہیں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں آج کا ٹاپک۔ سب سے پہلا اس میں سلام اور تعارف ہے کہ سلام گریٹنگ اینڈ انٹروڈکشن دیا ہے کہ سلام ہم کس طرح فارسی میں کرتے ہیں۔ سب سے پہلے دیکھیے سلام ہے، اردو میں بھی یا السلام علیکم کہا جاتا ہے۔ السلام علیکم یعنی ہیلو۔ اور اگر رسمی طور پر کسی سے پوچھنا ہو، سلام کرنی ہو، تو اس میں ہے جیسے السلام علیکم ابھی بتایا کہ سلام کہتے ہیں، اور دن میں جیسے گڈ آفٹرنون ہوتا ہے تو روز بخیر آتا ہے۔ صبح بخیر آتا ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح شب بخیر آتا ہے۔ شب بخیر، تو یہ تین چیزیں ہیں۔ صبح بخیر گڈ مارننگ آئے گا، روز بخیر گڈ آفٹرنون آئے گا، اور شب بخیر کیا آتا ہے؟ گڈ ایوننگ آتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ تین طریقے سے ہم سلام کرتے ہیں۔ السلام علیکم جیسے اردو میں بھی انگلش میں دیکھا جائے تو گڈ مارننگ، پھر اس کے بعد گڈ آفٹرنون اور گڈ ایوننگ۔ اسی طرح روز بخیر، صبح بخیر اور شب بخیر آئے گا۔ ٹھیک ہے، اور سلام تو انگلش میں اسے کیا کہا جائے گا؟ ہیلو۔ ٹھیک ہے، حال شما چطور است، آپ کیسے ہیں؟ حال شما چطور است یعنی آپ کیسے ہیں۔ تو انگلش میں کیا آئے گا؟ ہاؤ آر یو، ہاؤ آر یو۔ تو فارسی میں کیا کہیں گے؟ حال شما چطور است، حال شما چطور است۔ اب اس میں حال کیا ہے اور شما کا مطلب کیا ہے اور چطور است کا مطلب کیا ہے؟ شما کا مطلب ہوتا ہے آپ، اور چطور است، است کا مطلب ہوتا ہے اور کیسے؟ چطور یعنی کیسے۔ اب اگر یہی چیز انفارمل میں پوچھنی ہو، انفارمل طریقے سے پوچھنی ہو تو کیا آئے گا؟ حالت چطورے، حالت چطورے یعنی کہ آپ کیسے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور اس طرح بھی پوچھ سکتے ہیں چطوری،
चतुरी आप कैसे हैं, यानी कैसे हो। तो ये इनफॉर्मल तरीके से इस तरह हम पूछ सकते हैं। ये दोनों क्या है, फ़ारसी में सलाम करने के तरीके और हाल चाल पूछने के ये तरीके दिए गए हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ दिया है मन खूबम, मन खूबम यानी मैं ममनून, मन खूबम मैं ठीक हूँ। ममनून, ममनून का मतलब होता है शुक्रिया। मैं ठीक हूँ, आई एम फाइन, यानी यहाँ दिया है मन खूबम मैं ठीक हूँ। ठीक है, आई एम फाइन, तो ये क्या है, आई एम फाइन। अब देखिए यहीं इस जुमले को समझते हैं कि किस तरह फ़ारसी में जुमला बनता है। यहाँ देखिए इंग्लिश में आई का इस्तेमाल सबसे पहले हुआ, उर्दू में मैं का इस्तेमाल हुआ और फ़ारसी में मन का इस्तेमाल हुआ। मन का मतलब होता है मैं और आई का मतलब होता है मैं। दोनों तरीके से सबसे पहले कौन सी चीज़ इस्तेमाल हुई, ये हमने अभी शायद ग्रामर में पढ़ा नहीं है कि किस तरह ये जुमले बनाए जाते हैं। उसके बारे में अब हम पढ़ेंगे टेंसेस के बारे में। अब देखो यहाँ है खूब और आम। खूब का मतलब होता है ठीक और आम का मतलब हूँ, यानी ठीक हूँ। अब ठीक और यहाँ भी पहले ठीक और यहाँ भी पहले ठीक इस्तेमाल हुआ, यानी कि यहाँ खूब इस्तेमाल हुआ और यहाँ ठीक हुआ। अब आम और यहाँ हूँ इस्तेमाल हुआ। अब देखिए यहाँ एम का इस्तेमाल बीच में हुआ है और फाइन यानी ठीक का इस्तेमाल कहाँ हुआ है, लास्ट पे हुआ है। ठीक है, तो इंग्लिश में थोड़ा चेंज होता है और उर्दू में तकरीबन जैसे जुमला बनाया जाता है इसी तरह फ़ारसी में भी वो जुमला बन सकता है। कुछ जुमले इस तरह हैं कि जो नहीं बन पाएंगे, लेकिन मैक्सिमम जुमले ऐसे हैं कि जो जिस तरह उर्दू में दिए गए हैं उसी तरह फ़ारसी में भी आ सकते हैं। अब देखिए यहाँ दूसरा जुमला है, इसमें शुमा चीस्त। इसम का मतलब नाम, शुमा का मतलब आप और चीस्त क्या है, यानी ची और अस्त है। ये ची और अस्त है। ची का मतलब क्या और अस्त का मतलब है क्या है। अब यहाँ अगर देखेंगे आपका नाम है, ये देखो यहाँ मैं लिख रहा हूँ आप का नाम, और यहाँ क्यों है इसमें शुमा, इसमें शुमा। शुमा यहाँ बाद में क्यों आया, क्योंकि यहाँ मीम के नीचे इजाफत लगी है, ज़ेर लगी है, तो ये क्या है, इसमें शुमा आपका नाम। जैसे हमने पढ़ा था किताबे मन मेरी किताब। ठीक है, और इसी तरह यहाँ मैं दोबारा से लिख रहा हूँ क्योंकि यहाँ जगह नहीं थी, रब करके इसको लिखते हैं। तो आपका नाम क्या है, इसमें शुमा चीस्त, इसमें शुमा, इसमें शुमा चीस्त। अब यहाँ मैंने कहा कि इसमें शुमा है और यहाँ आप का नाम है,
تو یہاں یہ میں نے کہا کہ کتاب من، اور اسی طرح اگر ہم یہ کہیں اس کی کتاب تو کیا آئے گا؟ کتاب او۔ کتاب او کا مطلب اس کی کتاب۔ اسی طرح آئے گا قلم شما، تو کیا آئے گا؟ آپ کا قلم۔ اب دیکھو یہی چیز یہاں بھی استعمال ہوئی ہے، یہاں آپ کا قلم ہے، یہاں آپ کا نام ہے، تو اس میں اضافت لگتی ہے اور یہ اس کے ساتھ جو جڑا ہوا ہوتا ہے قلم شما، یعنی آپ کا قلم۔ اس کے بارے میں ہم ڈیٹیل سے ایک ویڈیو بنائیں گے جس میں ہم یہ سیکھیں گے کہ یہ کس طرح جوڑا جا سکتا ہے یا یہ کیوں اس طرح آتا ہے۔ اس میں شما چیست کا مطلب آپ کا نام کیا ہے، یعنی وٹ از یور نیم۔ اسم من علی است، اسم من تو میرا نام، اسم من یعنی میرا نام، علی است علی ہے، مائی نیم از علی۔ اب دیکھو یہاں کچھ جملے عام استعمال کے جملے دیے ہیں، کامن فریزز ہیں، یہ بھی روزمرہ میں استعمال ہونے والے جملے ہیں کہ جو ہمیں کام آ جاتے ہیں، روزمرہ میں استعمال ہوتے ہیں، اس لیے ان کا یہ پڑھنا ضروری ہے اور ان کو یاد رکھنا ضروری ہے۔ تو سب سے پہلا کیا ہے؟ متوجہ نمی شوم، متوجہ نمی شوم یعنی میں نہیں سمجھا، متوجہ میں متوجہ نہیں تھا، یعنی کہ میں اس بات کو اس لیے نہیں سمجھا کیونکہ میں اس طرح متوجہ نہیں تھا، یا میں نہیں سمجھا، آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ۔ تو اس کا مطلب فارسی میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ متوجہ نمی شوم، متوجہ نمی شوم یعنی کہ میں نہیں سمجھا۔ لطفاً دوبارے بگویید، دوبارے بگویید، دیکھو بے گویید براہ کرم دوبارہ کہیں، لطفاً، لطفاً کا مطلب براہ کرم، دوبارہ کا مطلب دوبارہ ہی ہے یا پھر سے، بگویید کہیں، پلیز سے اٹ اگین یعنی اس بات کو دوبارہ دہرائیں یا اس بات کو دوبارہ کہیں۔ خواہش می کنم، خواہش می کنم، یہاں یہ لکھا ہے خواہش، اسے خواہش نہیں پڑھتے ہیں، بہت سے لوگ اس کو خواہش پڑھتے ہیں، لیکن یہ خواہش نہیں ہے، یہ خواہش ہے، خواہش ہے، اس میں واو سائلنٹ رہتا ہے، تو یہ خواہش، خواہش می کنم یعنی براہ کرم یا مہربانی کر کے، پلیز۔ متشکرم یا ممنونم، شکریہ، متشکرم یا ممنونم شکریہ یعنی تھینک یو۔ بے بخشید، بے بخشید معاف کیجیے، بے بخشید معاف کیجیے یعنی ایکسکیوز می، یہ ہم روزمرہ میں استعمال کرتے ہیں اس طرح کے جملے۔ اب سفر اور راستہ میں کسی سے یعنی کہ کسی سے ڈائریکشن پوچھنی ہو، راستہ پوچھنا ہو یا سفر کے بارے میں بات چیت جو ہوتی ہے، اس میں کچھ اہم جملے یہاں دیے گئے ہیں، ان کو بھی ہم دیکھتے ہیں۔ تو کیا ہے اس میں سب سے پہلا؟ اینجا کجا است، این
इन जा, इन का मतलब ये और जा का मतलब होता है जगह। कुजास्त, कुजा का मतलब होता है, कुजा का मतलब होता है कहाँ। कुजा का मतलब आएगा कुजा का मतलब होता है कहाँ। अस्त का मतलब पता है, तो अस्त का मतलब है ये जगह कहाँ है। वेयर इज़ दिस प्लेस, वेयर इज़ दिस प्लेस। ईस्तगाह मेट्रो कुजास्त, ईस्तगाह कहते हैं स्टेशन को, और मेट्रो ये मेट्रो स्टेशन, मेट्रो स्टेशन कहाँ है। ईस्तगाह मेट्रो कुजास्त यानी वेयर इज़ द मेट्रो स्टेशन। यहाँ चे कादर तूल मी कुशैद ताब आंजा बेरसीम, वहाँ पहुँचने में कितना वक्त लगेगा। शे कादर तूल मी कुशैद ताब आंजा बेरसीम, रसीदन से, रसीदन का मतलब होता है पहुँचना, और रसीदम का मतलब मैं पहुँचूँ, है ना। मीम का इशारा मैं की तरफ होता है, तो वहाँ पहुँचने में कितना वक्त लगेगा। हाउ लॉन्ग विल इट टेक टू गेट देयर, ठीक है। और इसी तरह यहाँ ख़रीदारी के मुतालिक कुछ जुमले दिए हैं। ख़रीदारी और रेस्टोरां यानी शॉपिंग और रेस्टोरेंट के बारे में कुछ अहम जुमले हैं, जैसे कीमत इन च कादरास्त, कीमत इन च कादरास्त यानी कि इसकी कीमत क्या है। इन कीमत इन, कीमत इन का मतलब इसकी कीमत, ठीक है। च कादरास्त कितनी है, ठीक है। हाउ मच इज़ दिस प्राइस, ठीक है। इन खेली गिरास्त, ये बहुत महंगा है। गिरां किसे कहा जाता है, गिरां कहते हैं महंगा। गिरां क्या होता है, महंगा। दिस इज़ वेरी एक्सपेंसिव, तो एक्सपेंसिव क्या होता है, एक्सपेंसिव महंगा होता है। अब यहाँ है मनुए गिज़ा रा लुत्फ़न बेदुहिद, बराह करम मेनू दे, तो मेन्यू होता है प्लीज़ गिव मी द मेन्यू, ये रेस्टोरेंट में इस्तेमाल होता है ये जुमला। मेनू ये गिज़ा रा लुत्फ़न बेदहीद यानी बराह करम मेन्यू दे। अब यहाँ है एक चाय लुत्फ़न, एक चाय, बराह करम एक चाय का कप दे दीजिए, तो एक चाय लुत्फ़न, वन टी प्लीज़। इसके अलावा फेयरवेल और बेस्ट विशेस के लिए हम कुछ इस्तेमाल करते हैं रोज़मर्रा में, जैसे अलविदा और नेक तमन्नाएँ। उसके लिए जो जुमले इस्तेमाल होते हैं, खुदा हाफिज़ यानी गुड बाय। और इसके अलावा नीचे हैं बेजूदी मी भी नमत, बेजूदी मी भी नमत, जूदी कहते हैं जल्दी, जूदी किसे कहा जाता है, जल्दी को। मी भी नमत यानी जल्दी मिलेंगे, सी यू सून। रोज़ खूबी दाश्ते बाशीद, आपका दिन अच्छा गुजरे। रोज़, रोज़ नहीं है रोज़ कहते हैं, रोज़ खूबी दाश्ते बाशीद यानी कि आपका दिन अच्छा गुजरे। हैव अ नाइस डे, हैव अ नाइस डे, ठीक है। तो ये थे आज के जुमले
جو روزمرہ میں استعمال ہوتے ہیں، تو اس میں اپنا تعارف کیسے کرتے ہیں، اور کسی سے حال چال پوچھنا ہو تو کس طرح ہم حال چال پوچھتے ہیں، تو اس میں ہم نے وہ ساری چیزیں سیکھی۔ اب کچھ اہم چیزیں اور ہیں جو ہم اگلے سبق میں بھی سیکھیں گے، جیسے کہ شما از کجا ہستید، شما از کجا ہستید، یا یہ پوچھ سکتے ہیں شما اہل کجا ہستید۔ تو اس کا مطلب کیا ہے آپ کمنٹ میں مجھے بتا دیجیے گا، اور جو پوری سیلف انٹروڈکشن ہوتی ہے اس کے بارے میں ہم الگ سے ایک ویڈیو بنائیں گے۔ تو دوستو، آج ہم نے سیکھا کہ فارسی میں سلام اور تعارف کیسے کیا جاتا ہے، اور روزمرہ میں کچھ اہم جملوں کے بارے میں پڑھا۔ اگر آپ کو یہ سبق پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹس میں بتائیں کہ آپ مزید کیا سیکھنا چاہتے ہیں۔ چلیے، شکریہ، اللہ حافظ۔